صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. حضرات الرابطين قدر الله تبارك وتعالى خالق كل شيء ومالك كل شيء. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمیع کائنات کو اپنی بندگی اپنی پوجا اور اپنی عبادت کے لیے بنایا اور اس عمر کائنات فرمایا وما خلق الجن اور انس الا ليعبدون میں نہیں بنایا جنات انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے ہم دو سلام و سجدے قسم مقدس پر یعنی کا نام نامی اور اسم کرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم ہے. اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ صلی اللہ علیہ پہلے کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے خوش فرمایا اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی رہنمائی اور ہدایت بہو بدرست فرمایا. اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا اور گناہ کے قسم کی صفات کو آپ کی ذات